अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी पहली वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो या आपको मेरे उस बयान में से कुछ एक भी चीज़ अच्छी लगी हो, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। शायद आपकी वजह से मेरी या किसी और की मदद हो जाए। तो आज का जो टॉपिक है, आज जिस मौजू पे मुझे बात करने का मेरा दिल चाह रहा है, वो है जी डिप्रेशन। मैं इस डिप्रेशन के टॉपिक की तरफ क्यों आई हूँ? क्योंकि मैं भी बारहा इस फ़ेज़ से गुज़री हूँ और आज की जो नौजवान नस्ल है, वो भी डिप्रेशन का शिकार हो रही है। पहले तो ऐसे होता था कि हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बूढ़े जो होते थे, वो अपने माज़ी को याद करते थे और उसी में हर वक़्त उलझे रहते थे कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ। अगर मैं अब भी यंग होती या होता तो मैं ये कर लेता, वो कर लेता। वो भी एंग्ज़ायटी की एक फ़ेज़ होती है, जब वो अपने माज़ी में खोए रहते हैं, अपने पास्ट को याद करते हैं। लेकिन आजकल तो नौजवान नस्ल भी इसका शिकार नज़र आती है। बेसिकली डिप्रेशन है क्या? डिप्रेशन कोई भी नेगेटिव सोच हो सकती है, जो जिसे आप इतना सोच लेते हैं, इतना सोच लेते हैं कि वो ख़्याल जो है वो एक फ़ीलिंग बन के आपके ऊपर तारी हो जाता है। वो एक एहसास की शक्ल इख्तियार कर लेता है और जब वो एहसास जो है वो आपके अंदर रच बस जाता है, तो फिर उसकी जो फ़िज़िकल सिम्पटम्स हैं वो ज़ाहिर होने लगती हैं। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आपकी नींद उड़ जाती है, बेख्वाबी का शिकार हो जाते हैं, सर दर्द रहने लगता है, आप बहुत लेज़ी हो जाते हैं, किसी काम में दिल नहीं लगता, बेचैनी महसूस करते हैं, तन्हा रहने को दिल चाहता है और सम टाइम तो ऐसा होता है कि कुछ खाने को, किसी से बात करने को, बोलने को भी दिल नहीं करता। ये सारी डिप्रेशन की अलामतें हैं और इससे क्या होता है, आपका स्टमक अपसेट हो जाता है। आपको लगता है कि शायद ये मेरा स्टमक अपसेट है, लेकिन आप पीछे से उसके कॉज़ की तरफ नहीं जा रहे होते कि इसकी रीज़न क्या है? क्यों ये मेरा स्टमक जो है ये अपसेट हुआ है? मेरे साथ मसला क्या है? बेसिकली वो एंग्ज़ायटी, वो डिप्रेशन जिसे आपने अपने ऊपर तारी कर लिया है, उसी की वजह से हमारी बॉडी जो है वो ऐसे रिएक्ट करती है। बात ये नहीं है कि डिप्रेशन एक बीमारी है और ये आपको बचपन से हो सकती है, ऐसा नहीं है। इसकी बहुत सी रीज़न्स हो सकती हैं। बचपन के हालात हो सकते हैं, आपने इस कदर गुर्बत में, मुफ़लिसी में या इस कदर तंग-दस्ती में अपना वो वक़्त गुज़ारा है कि आपके जो बचपन के वाक़यात हैं वो आपके ज़हन में रहते हैं। आपके किसी दोस्त ने आपको धोखा दे दिया है, आपके सिबलिंग्स में से किसी ने आपके किसी वीक पॉइंट को इतना हाइलाइट कर दिया कि आप अपना कॉन्फिडेंस खो बैठे हैं और आप उस एक बात को सोचते रहते हैं कि मेरी यहाँ इंसल्ट हुई, मेरी वहाँ इंसल्ट हुई। ऐसा सबके साथ होता है, हर इंसान के साथ होता है और किसी न किसी दौर में हर बंदा जो है ना, हम में से हर ज़ीरू जो है, उसने कहीं न कहीं ये तकलीफ़ उठाई होती है। हाँ, जो बहादुर लोग होते हैं, जो ब्रेव होते हैं, वो अपने ऊपर काबू पा लेते हैं। लेकिन जो कमज़ोर असाब के लोग होते हैं, तो उनको फिर सुसाइडल थॉट्स आने लग जाती हैं कि मैं क्यों ना अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लूँ। उन्हें लग रहा होता है कि ये जो मुश्किल है, ये बहुत बड़ी है और शायद मैं इससे नहीं निकल पाऊँगा, जबकि ऐसा नहीं है। करना क्या है जी, मुश्किल जिस रब की तरफ से आई है, उसी रब की तरफ रुजू करना है। गम जो है ना, ये हमारे लिए कभी-कभी बहुत बड़ी नेमत भी साबित होता है, जब ये हमें अल्लाह से मिला देता है। गम के वक़्त आप आँसू बहाएँ, आपके अंदर कोई गिल्ट है, कोई शर्मिंदगी है, कोई नदामत है। सम टाइम ऐसा होता है कि इंसान कोई सिन कर लेता है, कोई गुनाह कर लेता है, कोई ऐसा गुनाह जिसे आप किसी से शेयर नहीं कर सकते, लेकिन अपने रब की ज़ात से तो शेयर कर सकते हैं। आप अल्लाह पाक के साथ पास जाएँ, उसी के पास बैठें, उसी के पास बैठ के रोएँ, बावज़ू रहें। बावज़ू रहेंगे तो क्या होगा? शैतान जो है आपके दिल में वसवसे नहीं डालेगा। जो एक काम आपको करना है, वो ये है कि खुद को बिज़ी रखना है, आइसोलेट नहीं रखना।
اگر آپ آئسولیشن میں چلے جائیں گے تو جو وسوسے ہیں، جو وہم ہے، وہ آپ کو گھیرے رکھے گا ہر وقت۔ اور شیطان جو ہے اس کا تو کام ہی یہی ہے انسان کو نا امید کر دینا۔ اور جب انسان نا امید ہو جاتا ہے تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ پھر شیطان خوش ہوتا ہے کہ میں نے اسے اللہ کی رحمت سے مایوس کر دیا۔ ہاں، آئسولیشن میں اگر آپ اللہ پاک کو یاد کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ نا امید نہیں ہوں، کبھی بھی نا امید نہ ہوں۔ غم انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے۔ غم میں اللہ کو یاد کریں، اسی کے سامنے آنسو بہائیں، سجدے کریں۔ یہ آنسو جو ہیں یہ آپ کے وہ موتی ہیں جو اللہ پاک کی ذات کو بہت پسند ہیں، ندامت کے آنسو خاص طور پر۔ اور یہ جو غم ہوتا ہے یہ اللہ کے قریب جانے کا ایک شارٹ سا کورس ہوتا ہے، ایک شارٹ روٹ ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے جس بندے کو ہدایت دینی ہوتی ہے، جسے اپنے قریب کرنا ہوتا ہے، اللہ پاک اسے غم کے سٹروک دیتا ہے ایسے تاکہ وہ بندہ میرے قریب رہے، مجھ سے دور نہ جائے۔ اللہ پاک کو اپنے بندوں سے بہت پیار ہے، وہ آپ کو ٹیسٹ کر رہا ہے کہ میرا بندہ کتنا پیشنٹ ہے، کتنا صبر کرنے والا ہے۔ تو آپ نے جو صبر کیا ہے وہ آپ کا رائے گا تو نہیں جائے گا۔ اللہ پاک آپ کو آپ کے اس صبر کا کہیں نہ کہیں تو کبھی نہ کبھی تو اجر ضرور دے گا۔ ہاں، یہ ہے کہ اگر آپ امید نہ چھوڑیں تو پھر آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے باوضو رہنا ہے، اور جب بھی آپ کو کوئی وہم ستائے، کوئی آپ کو نیگیٹو سوچ آئے، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے ہاتھ میں تسبیح پکڑنی ہے اور آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے، اللہ پاک کے نبی پہ درود و سلام بھیجیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ ایک تسبیح صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے رہیں تو اللہ پاک کو یہ بھی پسند ہے، یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے؟ 2 رکعت نماز رفع حاجت پڑھنی ہے آپ نے۔ اور جس طرح ہم یوگا کی حالت میں بیٹھتے ہیں، آپ کراس سٹنگ میں بیٹھیں چوکڑی لگا کے، اور بالکل اپنی ناک کی سیمت اپنے دونوں ہاتھوں کو باندھیں۔ آپ کے جو انگوٹھے ہیں وہ آپ کی ناک کی طرف ہونے چاہیے۔ جس طرح ہم معافی مانگ رہے ہوتے ہیں بالکل اسی طرح ہاتھوں کو باندھیں اور اپنی ناک کی سیمت آپ اس کو رکھیں، آنکھیں بند کریں اور آپ میڈیٹیشن کریں۔ آپ پڑھیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ آپ نے اپنی آنکھیں بند بھی ہیں تو آپ نے اتنی عقیدت سے یہ کرنا ہے کہ آپ نے نیچے نظریں رکھنی ہیں اور ناک کی بالکل سمت آپ کے انگوٹھے ہونے چاہیے، بالکل سیدھے ہاتھ کھڑے ہونے چاہیے، یعنی آپ کی انگلیاں اوپر آسمان کی طرف ہونی چاہیے۔ میں آپ کو ویڈیو کے لاسٹ میں یہ کر کے بھی دکھاؤں گی۔ اس طرح کرنے سے کیا ہوگا؟ آپ کا مائنڈ جو ہے نا، جو کسی ایک سوچ پہ ٹھہرتا نہیں ہے، وہ فوکس کرنے لگ جائے گا، وہ فوکس کرنے لگ جائے گا کسی ایک پوائنٹ پہ۔ اور پھر اس آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ اے زندہ اور قائم رہنے والے رب میری مدد فرما۔ جب آپ اس رب کو پریشانی کی حالت میں پکارتے ہیں تو وہ رب بہت راضی ہوتا ہے آپ سے کہ میرا رب، میرا بندہ جو ہے یہ میرے سامنے خود کو حقیر جانتا ہے اور صرف مجھ ہی سے مانگتا ہے۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہمیشہ پورا بھروسہ رکھیں اور اللہ کی ذات سے ہی مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو ضرور نوازے گا۔ اور نا امید نہیں ہونا، بچوں سے پیار کریں، اپنی ماں کے گلے لگ کے رو لیں اور اتنا روئیں، اتنا روئیں کہ آپ کا دل بالکل ہلکا ہو جائے۔ اور پھر آپ کو جو بات، جو پریشانی تنگ کر رہی ہے، جو آپ کسی سے نہیں کہہ پا رہے، وہ آپ اپنی ماں سے کہہ دیں۔ ماں کا دل تو بہت بڑا ہوتا ہے اور وہ آپ کا کوئی سیکرٹ کبھی بھی ڈسکلوز نہیں کرے گی، وہ آپ کو اپنے سینے سے لگائے گی۔ تو دیکھیں آپ کتنا سکون محسوس کریں گے۔ میری ان باتوں کو بڑے غور سے سنیے، اور اگر آپ کو لگتا ہے آپ کے ارد گرد کوئی ایک ایسا شخص ہے جو ڈپریشن میں ہے، تو اس کے پاس جا کے نا امیدی کی باتیں نہ کریں۔ فار ایگزامپل اگر کوئی میری بہن اپنے سسرالی حالات سے پریشان ہے تو آپ اس کے سامنے جا کے یہ مت کہیں نہیں میرا شوہر تو ایسا نہیں کرتا، نہیں میری ساس تو بہت اچھی ہے۔
بلکہ اس کی جو نیگیٹو بات ہے آپ اس کو کہیں نہ کہیں کوئی پازیٹیو وے دے دیں کہ کوئی بات نہیں، وہ حالات اور وقت جو ہے یہ بدل جاتا ہے، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بندے کے اندر جو ہیلنگ پاور آتی ہے نا، وہ اس کے سارے غموں کا مداوع کر دیتی ہے، اور پھر ہمیں خود ہی احساس ہوتا ہے یہ تو بات بہت چھوٹی تھی جس بات کے لیے میں اتنا پریشان تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ساری باتیں اچھی لگی ہوں گی۔ ساری باتیں اچھی نہیں لگی تو ان میں سے جو ایک اچھی بات لگی ہے برائے مہربانی اسی کی وجہ سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اسے دوسرے دوستوں تک شیئر کریں۔ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور کسی ایک اور اچھے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ والسلام، فرزانہ۔